सबक नंबर 20 हेलन केलर। बाग की इस तस्वीर में एक लड़की गुलाब के पौधे के पास खड़े शाख पर लगे हुए गुलाब को पकड़कर सूंघ रही है। पास के दरख्त पर कुछ परिंदे चहचहा रहे हैं। इस मंजर को देखकर चंद सवालात पैदा होते हैं। क्या फूल को देखे बगैर लड़की पौधे की पास गई होगी? गुलाब के पौधे में फूलों के साथ कांटे भी लगे हैं। फूल को अपने से करीब लाते हुए क्या यह मुमकिन नहीं है कि कोई कांटा इस बच्ची को चुभ गया हो? जिस्म का कौन सा उज़्व फूल की महक महसूस करता है? दरख्त पर जो परिंदे चहचहा रहे हैं, क्या फूल सूंघती हुई लड़की इनकी आवाज़ भी सुन रही है? इन सवालों के जवाब हमें अपने ख़वास ख़म्सा की तरफ मुतवज्जा करते हैं, यानी देखना, छूना, सूंघना, चखना और सुनना। इनके बगैर आम इंसान की ज़िंदगी बेहिस और बेमज़ा होकर रह जाती है। ज़ैल में एक ऐसी खातून की ज़िंदगी पर रोशनी डालेंगे हम, जिसने बाज़ हवा से ख़म्सा से महरूम होने के बावजूद हिम्मत नहीं हारी और किसी रुकावट को अपनी तरक्की में हायल नहीं होने दिया। केट और आर्थर की एक प्यारी सी बच्ची के माँ बाप थे। इन्हें अपनी बेटी से बहुत मोहब्बत थी। माँ सोते जागते बच्ची को सीने से लगाए रखती। बच्ची जब 2 साल की हुई तो अचानक बीमार हो गई। माँ बाप ने बच्ची के इलाज के लिए बड़ी दौड़ धूप की। जब लड़की सेहतयाब हुई तो एक दिन नहलाते हुए माँ ने देखा कि आंखों पर से पानी बहने के बावजूद बच्ची आंखें बंद नहीं करती है और लोरी गाने या किसी चीज़ के बजाने पर भी वो आवाज़ की तरफ मुतवज्जह नहीं होती है। अब तो माँ बाप दोनों परेशान हो गए। बच्ची को फिर डॉक्टर को बताया गया। डॉक्टर ने इस लड़की के अंधी और बहरी होने का ऐलान कर दिया और कहा कि शायद बड़ी होकर ये गूंगी भी हो जाए। बचपन से ही अंधी, गूंगी और बहरी ये लड़की और कोई नहीं बल्कि हेलन केलर थी। हेलन केलर शुमाली अमेरिका के शहर टस्कम्बिया में 27 जून 1880 को पैदा हुई। उनके इस अजीब मर्ज से वालिदैन बड़े परेशान थे। हेलन केलर को लेकर वो डॉक्टर ग्राहम बेल के पास गए। उस ज़माने में वो बड़े बहरेपन के मर्ज पर तहकीक कर रहे थे। उन्होंने ये मशवरा दिया कि हेलन केलर को एनी सलिवान के सुपुर्द कर दिया जाए, जो गूंगों को बोलना सिखाने में बहुत माहिर थी। वालिदैन ने ऐसा ही किया। एनी सलिवान ने हेलन केलर को बोलना सिखाने के लिए कई अनोखे तरीके अपनाए। वो हेलन के एक हाथ पर ठंडा पानी टपकाती और दूसरी हथेली पर अल्फाज पे, अलीफ, नून या लिखती। ये अमली मश्क मुतवातर कराई गई, लेकिन हेलन केलर लम्सी क़ुव्वत से समझने लगी। ये हथेली पर जो शय टपक रही है उसे पानी कहते हैं। सिखाने के इस तरीके से हेलन केलर ने एक दिन में 30 अल्फाज याद कर लिए। इन तरीक़ों से 6 महीने की एक बहुत सी कलील मुद्दत में हेलन ने 625 अल्फाज सीख लिए। हेलन केलर जब 10 बरस की हुई तो उन्होंने अंधों के पढ़ने के तरीके यानी ब्रेल हुरूफ पर महारत हासिल कर ली और किसी हद तक बोलना भी उन्होंने सीख लिया। 24 साल की उम्र में वो अमेरिका की पहली अंधी और बहरी ग्रेजुएट खातून थी जिन्होंने इम्तियाजी नंबरात के साथ BA की सनद हासिल की। हेलन केलर ने बड़ी मेहनत और मशक्क़त के साथ अपनी तमाम माजूरियों पर फतह हासिल की और दुनिया की तारीख में एक मुमताज़ व गैर मामूली औरत बन गई। हेलन केलर की तरक्की और आलमी शोहरत में इनकी उस्तानी का बड़ा हाथ है। वो हेलन के साथ 49 बरस रहीं। उन्होंने इसे लिखना, पढ़ना और बोलना सिखाया। इन तमाम सलाहियतों और कुदरती नेमतों से महरूम रहने के बावजूद हेलन केलर मायूसी का शिकार नहीं हुई। इनकी उस्तानी एनी सलिवान ने भी हिम्मत नहीं हारी। वो हेलन को मुसलसल पढ़ाती रहीं, यहाँ तक कि वो बोलना सीख गई। उन्होंने अंग्रेज़ी के साथ जर्मनी, लातिनी, यूनानी और फ्रांसीसी ज़बानों पर इस कदर अबूर हासिल कर लिया कि मुख्तलिफ मुल्कों में लोग इनकी तकरीर सुनकर ताजुब करने लगते। इन ज़बानों के अलावा हेलन ने रियाजी, जुग्राफिया और दीगर उलूम में भी महारत हासिल कर ली। ब्रेल हुर्फ के सहारे हेलन ने टाइपराइटर का इस्तेमाल भी सीखा। इसी के सहारे वो दुनिया भर के लोगों को खतूत लिखती रहती।
اپنی تحریروں میں انہوں نے قدرتی مناظر اور اپنے اطراف کے ماحول کی بڑی پر اثر انداز میں بیان کیا ہے۔ حالانکہ یہ مناظر انہوں نے کبھی دیکھے نہیں تھے۔ انہوں نے بریل میں لکھی دنیا کی کئی اہم کتابوں کا مطالعہ کیا اور خود اپنی سوانح حیات بھی لکھی۔ وہ اپنی تحریری کی وجہ سے اتنی مشہور ہوئی کہ دنیا کے کئی ملکوں میں ان کی تحریروں کو محفوظ کر لیا گیا۔ انہیں پڑھ کر یقین نہیں ہوتا کہ یہ کسی نابینا مصنفہ کی لکھی ہوئی تحریریں ہوں گی۔ اپنی آپ بیتی میں ہیلن کیلر نے ایک جگہ لکھا ہے کہ کبھی کبھی میں سوچتی ہوں کہ اپنی سہیلیوں کا امتحان لیتی ہوں یہ جاننے کے لیے کہ وہ کیا دیکھتی ہیں۔ حال ہی میں میری ایک سہیلی جنگل کی سیر کے بعد واپس لوٹی۔ میں نے ان سے پوچھا، آپ نے وہاں کیا کیا دیکھا؟ کچھ خاص نہیں، ان کا جواب تھا۔ سن کر مجھے تعجب نہیں ہوا کیونکہ میں اس طرح کے جوابوں کی عادی ہو چکی تھی۔ مجھے یقین ہے کہ جن لوگوں کی آنکھیں ہوتی ہیں وہ بہت کم دیکھتے ہیں۔ کیا ممکن ہے کہ کوئی جنگل میں گھنٹہ بھر گھومے پھر اور کوئی خاص چیز نہ دیکھے؟ سینکڑوں دلچسپ چیزیں ملتی ہیں جنہیں میں چھو کر پہچان لیتی ہوں۔ میں لمس سے پہچان لیتی ہوں کہ پیڑوں کی چھالیں کیسی ہوتی ہیں۔ میں موسم بہار میں ٹہنیوں پر نئی کلیاں ڈھونڈتی ہوں۔ مجھے پھول کی پنکھڑیوں کو چھونے اور ان کی بناوٹ کو محسوس کرنے میں بہت خوشی ہوتی ہے۔ مجھے قدرت کی صناعی کا احساس ہوتا ہے۔ اس عالم میں جب کبھی میں کسی پیڑ کی ٹہنی پر ہاتھ رکھتی ہوں تو چڑیا کی میٹھی آواز میرے کانوں میں گونجنے لگتی ہے۔ اپنی انگلیوں کے بیچ جھرنے کے پانی کو بہتے ہوئے اور اسے محسوس کرتے ہوئے مجھے انتہائی مسرت ہوتی ہے۔ بدلتے موسم کا سماں میری زندگی میں نئے رنگ اور خوشیاں بھر جاتا ہے۔ کبھی کبھی میرا دل ان سب چیزوں کو دیکھنے کے لیے مچل اٹھتا ہے۔ اگر مجھے ان چیزوں کو صرف چھونے سے اتنی خوشی ملتی ہے تو ان کی خوبصورتی کو دیکھ کر تو میرا دل باغ باغ ہو جائے گا۔ لیکن جن لوگوں کی آنکھیں ہیں وہ سچ مچ بہت کم دیکھتے ہیں۔ اس دنیا کے الگ الگ خوبصورت رنگ ان کا احساس کو نہیں چھوتے۔ انسان اپنی صلاحیتوں کی کبھی قدر نہیں کرتا۔ وہ ہمیشہ اس چیز کی آس لگائے رہتا ہے کہ جو اس کے پاس نہیں ہے۔ یہ کتنے دکھ کی بات ہے کہ آنکھوں کی نعمت کو لوگ حقیر سمجھتے ہیں، جبکہ اس نعمت کے ذریعے زندگی کی خوشیوں کی خود سے خزاں کی طرح رنگین بنایا جا سکتا ہے۔ ہیلن کیلر کو انسانی فلاح و بہبود کے کاموں سے بڑی دلچسپی تھی۔ انہوں نے تعلیم حاصل کرنے کے بعد اپنی بقیہ زندگی لوگوں کی خدمت کے لیے وقف کر دی۔ اندھوں اور بہروں کی خدمت کو انہوں نے اپنا نصب العین بنا لیا۔ فلاحی کاموں کے لیے انہوں نے دنیا کی 25 ممالکوں کا دورہ کیا اور وہاں کے اندھوں اور بہروں کو راحت پہنچائی۔ ان کی تقریروں سے معذوروں کی ڈھارس بنتی اور ان کی مایوسی امید میں بدل جاتی۔ خدمت خلق کے اس مقصد نے دنیا کے بڑے بڑے حکمرانوں کو متاثر کیا اور انہوں نے ہیلن کیلر کو ان کی خدمات کے اعتراف میں کئی اعزازات سے نوازا۔ انہیں امن کے نوبل انعام سے بھی سرفراز کیا گیا۔ اس انعام کو لینے کے لیے جب وہ گئی تو ان سے سوال کیا گیا کہ زندگی میں آپ کو سب سے زیادہ متاثر کرنے والی شخصیت کون ہے؟ ہیلن نے اپنی استانی کا نام بڑی عزت و احترام سے لیا۔ استاد اور شاگرد کی جو جوڑی ساری دنیا میں بے مثال ہے، اور جہاں ہیلن کا نام لیا جاتا ہے وہیں اینی سلوان کو بھی یاد کیا جاتا ہے۔ ہیلن کیلر اور اینی کی دوستی اتنی مشہور ہوئی کہ ان کی زندگی پر بہت سی فلمیں بھی بنائی گئی۔ آج ہیلن کیلر کے نام پر سینکڑوں فلاحی ادارے ساری دنیا میں معذوروں کی خدمت میں مصروف ہیں۔ ہیلن کی یاد کو زندہ رکھنے کے لیے مختلف ممالک میں ان کے نام کی شاہراہیں بنائی گئی، چوراہوں کو ان کے نام دیا گیا۔ شمالی امریکہ میں ہیلن کے وطن ٹسکمبیا میں ان کا مجسمہ نصب کیا گیا۔ گونگے پن کی حالت میں ہتھیلی پر ٹپکتے ہوئے پانی کے خطروں کا احساس سے پہلا لفظ پانی سیکھنے کے بعد مسلسل محنت و مشقت سے اپنے گونگے پن پر فتح حاصل کرنے والی ہیلن کیلر کا انتقال 1 جون 1968 کو ہوا۔ اس وقت وہ 88 برس کی تھی۔ طویل عمر تک وہ آنکھوں سے اندھی اور کانوں سے بہری رہی۔ اپنی معذوریوں کے باوجود انہوں نے اندھوں بہروں کی فلاحی کے لیے ایسے کام کیے جو تمام ہوش و حواس کے مالک افراد سے بھی ممکن نہیں ہوا۔